बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान और आप देख रहे हैं आवाज़ कानून प्रोग्राम। आवाज़ कानून प्रोग्राम में आज एक ऐसी सहर अंगेज और मासूम शख्सियत, खुदादाद सलाहियत से भरपूर, जिनका बड़ा ही नाम, बड़ा मकाम और अदलिया के तमाम तर मामलात को बड़ी ही बारीक बीनी से देखते हैं। 6 किताबों के मुसन्नफ भी हैं और इसमें एक बड़ी अहम बात कि सफीर हक के नाम से इनके किरदार पर एक बड़ी मिसाली किताब भी शाया की गई। इनकी जुर्रत और बहादुरी को यहाँ पे बड़ा आया किया गया और इंसानी हकूक के हवाले से इनकी जदोजहद भी इस सफीर हक किताब में शाया की गई। तो नाज़रीन, आज बात करेंगे इश्तियाक चौधरी साहब से, जो कि खुद भी 6 किताबों के राइटर हैं और इंसानी हकूक के अजीम अलमबरदार के तौर पे जाने और पहचाने जाते हैं। और आज हजारों मुकदमात ऐसे जो पूरे पाकिस्तान की अदालतों में इन्होंने अपनी खुदादाद सलाहियतों से लड़े और जीते। तो आज बात करेंगे 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से और हाल ही में जो मिलिट्री कोर्ट की जानिब से 25 सियासी कारकुनान को सजाएं दी गई, उनके हवाले से आया इनका क्या विजन है, आइन और कानून की बालादस्ती को किस नजर से देखते हैं और तमाम तर मामलात को बड़ी ही बारीक बीनी से देखते हैं। तो हमारे साथ रहिएगा। इश्तियाक चौधरी साहब सीनियर कानूनदान है सुप्रीम कोर्ट बार के, तो इनसे बात करेंगे आया वो क्या कहते हैं। जी इश्तियाक सर, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत से हैं? शुक्र है, एहसान है सर। हम आपका एक मरतबा फिर शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने न्यूज 24 के लिए हमें टाइम दिया। अब आपके साथ दूसरी निशिस्त करने जा रहे हैं। तो सर, मेरा सबसे पहला बुनियादी सवाल कि मिलिट्री कोर्ट की जानिब से जो 25 अफराद को सजाएं दी गई हैं, आया इस हवाले से आप क्या कहेंगे और उनके जो लवाकिन है उनके जो है वो कैसे वो जो है वो कानूनी मामलात को जो है वो सॉल्व करें? जी देखिए, एक तो मैं ये कहूंगा कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जब ये मौजूद है कि आप सिविलियन ट्रायल का सिविल अदालतों में ट्रायल होना चाहिए, जी जी, लिहाजा मैं समझता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन जब गारंटी करता है तो मुनासिब नहीं था कि ये ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होते जब दूसरी अदालतें मौजूद है। दूसरा सवाल ये है कि वो क्या करें। मुझे भी बहुत सारे दोस्तों ने राब्ता किया, लवाकीन ने, तो उस सिलसिले में ये है कि इनको जो सजा हुई है मिलिट्री कोर्ट ने दी है, वो दी है सेक्शन 59 सब सेक्शन 4 पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत। अब उस और जो सजा सुनाई गई है 59 के तहत ट्रायल हुआ, 60 सेक्शन के तहत जो है वो सजा सुनाई गई है। और सेक्शन 119 ये कहता है 119 जो आर्मी एक्ट का, कि ये सजा उस वक्त तक नहीं दी जाएगी जब तक उसको कंफर्म ना हो जाए जो कमांडिंग ऑफिसर हायर जो अथॉरिटी है। तो एक तो वो जो कमांडिंग ऑफिसर है उसको दे सकते हैं पिटीशन, एक तो ये उसका हल है। फिर उसके बाद सेक्शन 123 है। सेक्शन 123 एम्पावर करता है कमांडिंग ऑफिसर को कि वो सजा को कम कर सकता है, खत्म कर सकता है, उसकी अथॉरिटी है। तो फिर एक एप्लीकेशन दे सकते हैं जी, उसके लवाकिन जिनको सजाएं हुई, ठीक है ना, उसकी तरफ से 2 स्टेजेस हो गई। और तीसरी फिर आगे चल के सेक्शन 131 है, वो ये कहता है कि अगर सजा बरकरार रहती है तो फिर आप फेडरल गवर्नमेंट या जो आर्मी चीफ है उसको दे सकते हैं जो एप्लीकेशन पिटीशन, अपीलों का हक है उन्हें। जी है। तो ये 3 स्टेजेस हैं। ये 3 स्टेजेस एग्जॉस्ट हो जाए जी, और अगर दादरसी ना हो तो फिर हाई कोर्ट जो है मुतलका अंडर आर्टिकल 199 जो है फिर आप वो रिट कर सकते हैं जी। और ये उसकी स्टेजेस हैं। तो पहले तो उन्होंने जो मुतलका कानून के अंदर है वहीं पे जाएंगे, तो उसके बाद फिर मामला हाई कोर्ट, उसके बाद मामला। अच्छा सर, क्या आप ये जो समझते हैं कि ये जो सजाएं दी गई हैं ये मेरिट पे दी गई हैं या ये इस पे जो है इंसानी हकूक की वायलेशन हुई है, या क्या है? देखिए, हम समझते हैं कि जब तक ऑर्डर सामने हो, अब ऑर्डर सामने, ऑर्डर को पढ़ के ही देखा जा सकता है हकीकी मानों में। नॉर्मली देखने में तो ये आया है
کہ کیونکہ ریزن ہونی چاہیے، ریزن ہونی چاہیے. ہوتا یہ ہے نارملی کہ جو ملٹری کورٹ کے آرڈرز ہوتے ہیں اس میں جو میری نظر سے گزرے ہیں تو اس میں ریزنز نہیں اس طرح کی دی ہوتی جس طرح ہمارے ہاں دی جاتی ہے. لہٰذا جب تک ان سزاؤں میں بھی جب تک میں آرڈر نہ دیکھ لوں تو صحیح اوپینین تو تبھی دی جا سکتی ہے. لیکن لگتا یہی ہے کہ یہ ہیزرڈلی جو ہے وہ دی گئی ہیں سزائیں جو. اچھا سر، 6 کتابوں کے مصنف بھی ہیں، تو کس کس پہ جو ہے وہ آپ نے کتاب لکھی؟ اللہ پاک کا شکر ہے، احسان ہے، اللہ پاک کی مدد ہے. اس میں پولیس انویسٹیگیشن کے اوپر میری کتاب ہے، بہت رہنمائی پولیس تفتیش. وہ پورے پاکستان میں جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے اس کے لیے ہے، وہ بہت اس کی تشنگی تھی. اچھا. اسی طرح جو ہمارا بار ایکٹ ہے اس کے اوپر ہے، کمنٹری ہے اس کے اوپر ہے، نو یور رائٹس ہے. بہت ٹھیک ہے. پھر اسی طرح مائی ویژن فار بیٹر پاکستان ہے، پاکستان کو بہتر بنانے کا میں نے ایک پورا تھیسس پیش کیا ہے اور وہ پورا ایک مقالہ ہے تقریباً کوئی 80 صفحات پہ. پورا میں نے حل دیا ہے پاکستان کو ان مسائل سے کیسے نکالا جا سکتا ہے، اور وہ بھی میں لکھا ہے. پھر اسی طرح باقی کچھ ادب کی بھی ہیں، لٹریچر شاعری کی ہے، اداس آنکھیں، وہ جب اسٹوڈنٹ لائف میں تھے تو پھر وہ اس طرح میری محبت میرے ابو، مطلب اس طرح ہے. یہ بھی سلسلہ ساتھ ساتھ چلتا ہے. اب چونکہ وقت بہت زیادہ وکالت میں چلا جاتا ہے، اتنا وقت نہیں بچتا کہ ہم کچھ لکھ سکیں، مزید کوئی لکھ سکیں. باقی تو چلتا رہتا ہے، اخبارات میں بھی آرٹیکل. 26 آئینی ترمیم کے حوالے سے بہت سا شور و غل اور چیختی چغارتی خبریں اخبارات کی زینت بنی. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے؟ دیکھیں 26ویں آئینی ترمیم نے تو جو سپریم کورٹ ہے اس کو متحد کر دیا ہے آئینی عدالت کے. اللہ، سپریم کورٹ تو نہیں رہی نا، سپریم کورٹ تو نہیں رہی، کیونکہ اب دیکھیں جو بینچ جو آئینی عدالت میں کیس لگنا ہے وہ بینچ بنانے کا اختیار حکومت کے پاس ہے. حکومت کے پاس. اب مجھے یہ بتائیں، آپ کا حکومت کے خلاف مقدمہ ہے تو جب آپ آئینی بینچ میں جائیں گے جس نے بینچ بنایا ہوا ہے تو آپ کو تو توقع نہیں ہے کہ آپ کو انصاف ملے، اور انصاف نہیں ہوگا. اور یہی ہو رہا ہے اس میں کہ انصاف ختم ہو گیا ایک طرح سے. آئینی عدالت جو ہے انکانسٹیٹیوشنل ہے، اس کو نہیں ہونا چاہیے. اچھا سر، ایک بڑا اہم سوال موجودہ ملکی سیاست کے حوالے سے دیکھتے ہوئے، آپ کی سیاست پہ بھی گہری نظر، عالمی سیاست پر بھی آپ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں، تو پاکستان کا آئندہ آنے والے دنوں میں سیاسی طور پر کیا مستقبل دیکھتے ہیں؟ جو میں دیکھ رہا ہوں اس وقت، اسرائیل غزہ سے شروع ہوا، غزہ میں تباہی کی، پھر اس نے لبنان میں تباہی کی، پھر اس نے شام میں تباہی کی، ابھی کل رات اس نے یمن کے اوپر حملہ کیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد صاف نظر آ رہا ہے، مجھے تو صاف نظر آ رہا ہے، کسی اور کو آئے یا نہ آئے، کہ ایران کی رجیم چینج یا اس کے اوپر اٹیک کیا جائے گا اور اس کو بھی اسی طرح اس کا حال کیا جائے گا جو دوسری ہے. اگرچہ کہ ایران از اے اسٹیٹ، ٹھیک ہے نا، ایسا اتنا آسان نہیں ہے. لیکن آج کی جو اسٹیٹمنٹ ہے، جو ان کے ڈپٹی سیکرٹری آف اسٹیٹ کا ایک اسٹیٹمنٹ چھپا ہے مسٹر فائنر کا، کہ جو پاکستان کی جو میزائل ڈیولپمنٹ ہے اس سے امریکہ کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے. یہ ہم سب کے لیے نوشائے دیوار ہونا چاہیے. اور میں قومی سلامتی کے اداروں کو آپ کی تواسط سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اس اسٹیٹمنٹ کو سیریس لینا چاہیے، کیونکہ اگر اس کو سیریس نہ لیا گیا اور ہم نے اگر اس کا انالیسس نہ کیا یہ ایسا کیوں اسٹیٹمنٹ آیا ہے، اس کا مطلب واضح ہے کہ اینی کاسٹ امریکہ انڈیا کے ساتھ کھڑا ہے، اس کی ٹیکنالوجی ڈیولپمنٹ کر رہا ہے، اس سے خطرہ نہیں ہے کیونکہ وہ کاؤنٹر ویٹ کر رہا ہے چائنا کو. اور ہمارے ساتھ یہ حال ہو رہا ہے. ہمیں نیشنل انٹرسٹ کے لیے ہمیں ایک ٹھوس نیشنل پالیسی کو، سیکورٹی پالیسی کو واضح کرنا ہوگا کہ ہم نے کیسے اپنی ریاست کا تحفظ کرنا ہے، اور عالمی اداروں پر دباؤ ڈالنا. جیسے بھی ہم کیا دباؤ ڈال سکتے ہیں، دیکھیں وہ ہم پہ دباؤ ڈالیں، ہم نے ان کے دباؤ سے پہلے اپنی تیاری کرنی ہے. کیونکہ جب اگر ہم نے تیاری نہ کی خدا نخواستہ تو پھر گیم ہاتھ سے نکل سکتی ہے. لہٰذا قومی سلامتی کے اداروں پہ فرض ہے کہ وہ
اس ساری چیز کو سیریس لے اور اس کی جو ہے وہ مناسب جو اسٹریٹجی ہے وہ بنائے تاکہ ہمارا جو نیشنل انٹرسٹ ہے وہ سب سے اولین ترجیح ہو. جی ناظرین، یہ تھے سینئر قانوندان اشتیاق چودھری صاحب جو کہ نیوز 24 کے حوالے سے عالمی سطح پر بھی جو ہے وہ سیاسی میدان میں جو بڑی اہم باتیں کر رہے تھے. تو یہ ہمارے حکمرانوں کے لیے اور حکومت پاکستان کے لیے لمحہ فکریہ سے کم نہیں. پاکستان کی سلامتی کے لیے ہمیں سب کو جو ہے وہ بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا. آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست جو ہے وہ اس پہ جو ہے وہ سوچ بچار کرے. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو نیوز 24 سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.